بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن بیوٹی. سو فرینڈس, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو ٹھیک رکھے, خوش رکھے, خیر خیریت رکھے, آمین. آج کی اپنی ویڈیو میں آپ لوگوں کو ڈریسز کے ڈیزائن دکھا رہی ہوں. اس میں آپ دیکھیں گے سائڈ چوکس کی فٹنگ, سائڈ میں بازو پر آپ نے کس طرح سے فٹنگ کرنی ہے, ڈیزائننگ کرنی ہے فٹنگ کے ساتھ, سائڈ کی چوکس کے ساتھ کس طرح سے ڈیزائننگ کی جا سکتی ہے. ایمبرائڈری کروانی ہو تو یہ ڈیزائن دیکھ لیں. اس میں دیکھیں انہوں نے لیس اور ایمبرائڈری کے ساتھ سائڈ کے چوکس کے ساتھ ڈیزائننگ کی ہوئی ہے. نیک ڈیزائن دیکھ لیں, اس میں بھی دیکھیں انہوں نے اپلیک ورک کروایا ہوا ہے, لائننگ پرنٹ فیبرک ہے. اس میں آپ چیک کریں کہ اوپر سے نیچے تک اور پوری جو ہے ایمبرائڈری لیس یوز ہوئی ہوئی ہے. آپ اس طرح کا نیک ڈیزائن بنا لیں, جس میں اس طرح کا نیک ڈیزائن بنا ہوا ہے. دامن کا ڈیزائن دیکھیں, اس کے دیکھیں چوکس میں لیس اور کٹ ورک کے ساتھ ڈیزائننگ کی گئی ہے. اس میں دیکھیں انہوں نے سائڈ میں کٹ بنائے ہوئے ہیں. اس کا آپ دیکھ سکتے ہیں ایمبرائڈری لیس اور شٹر لیس یوز کی ہوئی ہے. آپ لوگ کلر کمبینیشن ڈیزائننگ دیکھتے جائیں, کافی زیادہ ڈیزائن ایمبرائڈری کے ساتھ ہوئے ہوئے ہیں اور کچھ ڈیزائن ایسے ہیں جو کہ لیسز کے ساتھ ڈیزائن کیے گئے ہیں. آپ نے ایمبرائڈری کروانی ہے تو آپ کسی بھی جو مشینی ورک کرتے ہیں, ہینڈ ایمبرائڈری کرتے ہیں, آپ ان سے کروا سکتے ہیں. اور اگر ایمبرائڈری والی لیس بھی لگائیں تو وہ بھی ایسے ہی لگتا ہے کہ آپ نے ایمبرائڈری کروائی ہوئی ہے. آپ لوگ بنچ وغیرہ یوز کر سکتے ہیں, اس میں موٹیف یوز کر سکتے ہیں. سمپل سی صحیح اچھا جلدی کام کرنا ہے تو آپ لیس لگا کر بھی ڈیزائننگ کر لیں. لیسز کے ساتھ بھی آپ لوگوں کو کافی اچھے ڈیزائن نظر آئیں گے. اور آپ کو اس میں اپلیک ورک کروانا ہے یا آپ نے اس میں فیبرک کے ساتھ ڈیزائننگ کرنی ہے, آپ دیکھ لیں. اس کا ڈیزائن دیکھیں, گول کلی کے ساتھ کتنا اچھا بنا ہوا ہے, بہت لائٹ سافٹ کلر. اس کا ڈیزائن آپ چیک کر لیں, بہت قریب قریب انہوں نے جوائنٹ لیس کے ساتھ ڈیزائننگ کی ہوئی ہے. اس کے چوکس دیکھیں, لیس بھی ہے اور ساتھ میں ایمبرائڈریڈ لیس بھی ہے. سو فرینڈ, اگر آپ کو لگتا ہے ویڈیو اچھی ہے تو آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں, شیئرنگ کریں اپنے تمام فرینڈ کے ساتھ. اور اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے, ساتھ میں بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ.